السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں لرن قرآن فار بگنرز یوٹیوب چینل۔ آج ہم انشاءاللہ سورہ واقعہ کی آیت نمبر 90 سے پڑھنا شروع کریں گے۔ پہلے میں حدر کی سورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ سورہ واقعہ پڑھنے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ تو سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ۔ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے۔ حمدہ زیر نون ان، کاف زبر الف کان، نون زبر نا، ان کا نا، میم زیر نون مین، حمدہ زبر سواد، اس ہا کھڑی زبر ہا، بازیر لام بل، اس ہا بل، یا زبر یا، میم زیر یمین، نون سکن، یمین، اس ہا بل یمین۔ اسی طرح فا زبر فا، سین زبر سا، فاسا، لام کھڑی زبر لا، میم دو پیش، لام مل، لام زبر لا، کاف زبر کا، فسلام لک من، حمدہ زبر سواد، اس ہا بل یمین۔ یہ اوپر بھی پڑھا تھا تو نیچے بھی سیم ہے۔ آگے دیکھیں، و ام نا، ان کا نا، میم زیر می، نون زبر لام نل، نین ال، میم پشمو، کاف زبر دل کز زال زیر زی، مقدی، با زیر یابی، نون زبر بعد نب، مقدی بی نب، بعد زبر عرف مد با، اور لام کو بھی ملائیں گے تو بنے گا بال، لام زیر یلی، نون سکن، من المکذبین الضالین۔ اسی طرح فا زبر فا، نون پشنو، زا پزو، فنوزو، لام دو پیش، میم لم، فنوزو لم، میم زیر نون من، حا زبر حا، میم زیر یامی، میم سکن، حمیم۔ یہ بنے گا فنوزو لم من حمیم۔ آج کا ہمارا سبق یہ بھی ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل پر نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔